रिज़ल्ट आना चाहिए था, लोग आना चाहिए था, शायद मालूमात नहीं हुई। तरह तरह की किताबें हैं यहाँ पर, तरह के तर्जुमे हैं, बाकी तमाम चीज़ें हैं। औरंगाबाद के शहर के, मराठवाड़ा के शहर से जो जितने लोग हैं, इसका पूरा का पूरा इन्होंने फ़ायदा लेना चाहिए। उम्मीद है हमारे शहरियान से, इल्म दोस्त हजरात से, हमारे यहाँ के मुसलमानान से कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझको जो भी मैं सोच के चल रहा हूँ वो फ़ायदा ज़रूर पहुँचेगा। अल्लाह की ज़ात से मुझको पूरा यकीन है। आपने जनाब हाफिज मुश्ताक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसन कुरान एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से प्लीज ओके ओके जी शुक्रिया। इफ्ताही साहब, जनाब तारिक साहब, जनाब एवरेज एजुकेशन सोसाइटी के चेयरमैन, सब इंसानों की खिदमत करे। मैं मुबारकबाद देता हूँ इस प्रोग्राम के जिम्मेदारों को, हमारे डॉक्टर हजरात को और हमारे जनाब हाफिज उमर साहब को कि उन्होंने उसका रूहानी इलाज भी इन किताबों के जरिए से किया है। अल किताब खैरुल जलीस, बेहतरीन हम नशीन किताब है। आज मोबाइल ने जगह ले ली उसकी, लेकिन उससे वो फायदा नहीं। जो ये इजलास जो कॉन्फ्रेंस थी, ये दरअसल बेस्ट स्टूडेंट ऑफ कुरान और मसीह कुरान अवार्ड, ये अवार्ड की तकसीम के ऊपर ये जो है तो आज की कॉन्फ्रेंस थी। अब रहा सवाल ये है कि ये जो प्रोग्राम मैं ले रहा हूँ ये 13 तारीख को इसका इफ्तिताह हुआ और ये 25 तारीख तक चलने वाला है। कौन सा? कुरान व हदीस फेस्टिवल। और कुरान व हदीस फेस्टिवल के तहत जो है तो उसमें तकारीरी प्रोग्राम है, इजलास है, कॉन्फ्रेंस है और इस तरह के भी प्रोग्राम है। इसके अलावा ये जो किताब मेला है, और किताब मेले का जो हमने ज़्यादा ये नहीं किया, हमने ये की है कि कुरान और हदीस, तो हमारी कोशिश और मेरी सोच ये थी कि ये किताब मेले का असल हीरो कुरान रहे और आम जहन तक ये बात पहुँचे कि कुरान ही हमारा रहबर, कुरान हमारा अमीर और कुरान हमारा अमीर फैसल। तो इस उन्वान के तहत मैंने इस प्रोग्राम को पूरा तरतीब दिया। अब इसमें से आप हजरत अगर कोई सवाल करना चाहे तो कर सकते हैं। जी अनवर साहब। हाँ सर, जैसा कि इसमें अलग अलग ये जो स्टॉल हाँ। लगे हुए हैं जैसे, तो जी। इसमें से कितने लोग पार्टिसिपेट किए आपके साथ? जी ये जो आप पहले स्टॉल देख रहे हैं अलग अलग, तो ये किसी मसलक की बुनियाद पर मैंने अलग नहीं किया, बल्कि मेरी कोशिश ये थी कि आज से 100 साल पहले अंधेरे के दौर में हमारे उलमा इकराम ने क्या क्या तकालीफ़ें होंगी, कैसे कभी कागज़ नहीं मिल रहा था, कभी स्याही नहीं मिलती थी, कभी दवात नहीं थी, कभी पेन नहीं था, और ऐसे वक्त में भी जो है तो कुरान का तर्जुमा किए, तो आखिर उनकी क्या सोच थी? उनकी सोच ये थी कि हमारी नई नस्ल, हमारे आने वाली नस्लें जो है तो इससे इस्तेफ़ादा करे। कुरान की ज़बान अल्लाह का कलाम है, उस ज़बान को बंदों की ज़बान में तब्दील करके उन्होंने हमारे सामने पेश किए। तो आज आप देख रहे हैं कि कुरान के तराजिम उर्दू में है, मराठी में है, हिंदी में है और इंग्लिश में है। तो ये जो मैंने स्टॉल लगाया, ये मसलक की बुनियाद पे नहीं लगाया, बल्कि उन अकाबरीन के नाम से लगाया। जैसे मौलाना अशरफ अली थानवी का के नाम से यहाँ पे एक स्टॉल है, आला हज़रत अहमद रज़ा ख़ान के नाम से है, मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से है, मौलाना वहीदुद्दीन ख़ान के नाम से है। तो 30 उलमाए इकराम के कुरान के तर्जुमे इस किताब मेले में, इस फेस्टिवल में यहाँ पे मौजूद है। और हर तरह फ़िक़्ह, इस्लामी तारीख़, हिस्ट्री और सीरतुन्नबी, मसाइल के ऊपर, दीनी मसाइल पे हर तरह की किताबें यहाँ मौजूद हैं, दस्तयाब। और कैसा रिस्पॉन्स वगैरह कैसा मिल रहा है? देखिए रिस्पांस मेरे सामने दो बातें थी। एक तो कुरान के ज़रिए आवाम के जहन तक पहुंचना, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मैं कामयाब रहा, लेकिन कारोबारी एतबार से, बिजनेस के एतबार से
میں 10% بھی میرے کو جو ہے تو اس وہاں تک نہیں پہنچا ہوں جیسا رسپانس مجھ کو ملنا چاہیے تھا یا جیسا میں نے ایک امید اور توقع رکھا تھا ویسا رسپانس نہیں ملا ہے. لیکن مجھ کو امید ہے ہمارے شہریان سے، علم دوست حضرات سے، ہمارے یہاں کے مسلمانان سے کہ انشاءاللہ العزیز مجھ کو جو بھی میں سوچ کے چل رہا ہوں وہ فائدہ ضرور پہنچے گا. اللہ کی ذات سے مجھ کو پورا یقین ہے. آپ نے اس میں 2 ایوارڈ بھی دیے ہیں. جی ایوارڈ جو میں نے دیا ہے، ایک تو بیسٹ اسٹوڈنٹ آف قرآن کا ایک طالب علم کی حیثیت سے دیا. میں نے ایک ایسی شخصیت کو کئی برسوں سے میں انہیں جانتا ہوں اور وہ بیچارے فی سبیل اللہ کام کرتے ہیں. تو دیکھیے جب کوئی اچھا کام ہوتا ہے تو ہم سب کا ایک فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کے ساتھ کھڑے رہیں، ان کا تعاون کریں اور اچھے کام کے ساتھ میں جڑ جائے. یہ قرآن کا بھی حکم ہے، وتعاونوا علی البر والتقوی. دوسرے یہ ہے کہ میں نے جس شخص کو دیا ہے وہ بہت کم عمر بچہ ہے، ڈاکٹر عمر قادری. لیکن میں نے ان کو جو دیکھا تھا وہ میں نے سب کے سامنے کہا کہ وہ ان کو میں نے پیشنٹ کو گولیاں کھلاتے ہوئے دیکھا ہے، ان کے سر پہ ہاتھ پھراتے ہوئے دیکھا ہے. تو وہ اس سے زیادہ کے حقدار تھے. تو جو بھی مجھ سے ہو سکا الحمدللہ ایوارڈ کے نام پہ میں نے ان کو دیا ہے. اوکے جی، شکریہ. جی تو بہت بہت شکریہ کہ الحمدللہ آپ کو. السلام علیکم. حافظ عمر صاحب نے ابھی جو آج پروگرام جو منعقد کیا تھا، ایک منٹ رکو. ہاں، حافظ عمر صاحب نے آج جو پروگرام یہاں روشن گیٹ میں عباس فنکشن ہال میں منعقد کیا، بہت اچھا پروگرام منعقد کیا. اور 2 جنوں کو جو انہوں نے ایوارڈ دیے ہیں تو سب کے سامنے ہیں آپ کے. میں ان کو بھلے بہت دنوں سے جانتا ہوں، ان کی خدمت کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں. دیکھیے کتنی کتابیں ہیں یہاں رکھی ہوئی. ابھی جو جیسا رزلٹ آنا چاہیے تھا، لوگ آنا چاہیے تھا، شاید معلومات نہیں ہوئی. طرح طرح کی کتابیں ہیں یہاں پر، طرح کے ترجمے ہیں، باقی تمام چیزیں. اورنگ آباد کے شہر کے، مراٹھواڑے کے شہر سے جو جتنے لوگ ہیں اس کا پورا انہوں نے فائدہ لینا چاہیے. پریس، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا دیش کا چوتھا استمبھ رہتا ہے. میں آپ کے ذریعے سے یہ کتابیں جو رکھی گئی ہیں یہاں پر، آپ اپنے طور پہ، شخصی طور پر، اپنے میڈیا کے طور پر، الیکٹرانک میڈیا کے طور پر لوگوں تک یہ بات پہنچائے کہ ایسی ایسی کتابیں رکھی ہیں یہاں پر جو ہے قرآن اور حدیث کا ترجمہ ہے. یہ آپ اگر لے کے جائیں گے تو بہت سی چیزیں جو ابھی تک ہم کو معلوم نہیں ہے اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں گے. آپ کی قوم، آپ کی ملت پورا فائدہ اٹھائیں گے. آپ خود پڑھیے، دوسروں کو تحفہ دیجیے اور جو ہے اس کو عام کریے. یہ سب سے پہلے بنیادی مقصد ہے جو آپ نے رکھا ہے. وہ چھوڑ کے انہوں نے ایوارڈز بھی دیے ہیں جو واقعی میں دیکھ رہے ہیں کہ کتنا یہ ہے. اس کے علاوہ ہم اور حافظ صاحب آپ کی جو بے لوث خدمت کو دیکھتے ہوئے ہم دونوں مل کے آپ کو یہاں جس دن آخری دن رہیں گا، آپ کو ان کی اس خدمت کو دیکھتے ہوئے ایک جو ہے ایوارڈ سے ہم ان کو نوازنے کا آج یہاں اعلان کرتے ہیں، میں اور حافظ صاحب دونوں مل کے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آخری دن ان کی جو خدمت ہے اللہ ان کی خدمت کو قبول کرے. اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کو اچھی صحت دے، لمبی عمر دے. یہ بہت قرآن کی خدمت کر رہے ہیں اور دین کی خدمت بہت زیادہ کر رہے ہیں. ہم ان کو سلام کرتے ہیں اور آج یہ ایوارڈ کا ہم اعلان کرتے ہیں کہ ان کی اس خدمت پہ ہم پر ان کا اعزاز سے نواز جائے گا اور ان کی گلپوشی آخری دن جو رہے گا یہاں کی جائیں گے. آپ کو سب دعوت نامہ دیتے ہیں، آپ آئیے اور یہ ساری کتابوں کو آپ دیکھیے اور لوگوں تک پہنچائیے پلیز. کہ لوگوں نے کتابوں سے دوری بن گئی. یہ کتابیں ان کا حق چاہتی ہے، کتابیں پڑھیے، کتابوں میں بہت نالج ہے. اس لیے آپ اس کا اور شوٹنگ لے کے لوگوں تک پہنچانے کی آپ سے ریکویسٹ ہے. تھینک یو. اجول مہاراشٹر نیوز چینل کی اگلی خبروں سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں. دھنیہ واد.